بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. ومن أحسن دينا، اس دين میں اس سے بہتر کون ہے؟ اس کا مطلب ہے دین لوگ خراب ہی کر لیتے ہیں. ومن أحسن دينا، اس سے اچھا کون ہے دین کے اعتبار سے؟ ممن اسلم وجهه لله، جس نے اپنا چہرہ جھکا دیا خدا کے آگے. اور نتیجہ کیا ہے؟ وهو محسن، اور اب وہ نیک کام کرتا ہے. اب وہ سرکشی نہیں کرتا. یہ چہرہ جھکانا اور چہرہ اٹھانا یہ علامت ہے. یوں کر کے بھی بندہ خرابیاں کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ سر جھکا کے بھی خرابی ہو سکتی ہے. یہ سر جھکانا یعنی اندر سے جھک گیا، تسلیم ہو گیا خدا کے سامنے، اور اس کے کام اچھے ہیں. وتبع ملت ابراہیم حنیفا، اور اس نے ابراہیم کی روش، ابراہیم کے آئین کی پیروی کی. جو حنیفن، کون حنیف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کو باطل کی طرف رغبت ہی نہیں ہوتی کہیں بھی، ہر باطل سے لغو سے بیزار، حق کی طرف مائل، یہ حنیف ہوتا ہے. یعنی جس کی طبیعت یہ ہے، حنیف ہے یعنی یہ طبیعت ہے اس کی. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اور ابراہیم کو تو اللہ نے خلیل بنا لیا تھا. خلیل بہت ہی گہرے دوست کو کہتے ہیں کہ جس کی محبت دل میں گہرائی تک اتری ہو. اس کی تفسیر پڑھتے ہوئے اس کے ذیل میں نے روایت پڑھی، وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں. وہ روایت یہ تھی کہ جب اس آیت کے بارے میں وضاحت کرتے ہوئے امام نے فرمایا کہ ابراہیم کی خصوصیات بتائی، اللہ نے کیوں خلیل بنایا تھا. فرمایا کہ ابراہیم اللہ کے سوا کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے، اللہ کے سوا کسی سے نہیں مانگتے تھے، اور اگر کوئی آ کے سوال کرتا تھا مثلا تو ابراہیم اس کو نہ نہیں کرتا. یہ اللہ کو ان کی صفات اس قدر پسند آئی، یعنی میرے سوا، اللہ کے سوا کسی سے اس کو امید ہی نہیں. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم کو خلیل بنا لیا. یہ تو صرف مطلب صرف مجھ پہ ڈیپینڈنٹ ہے. بندہ کہتا تو یار، یہ دیہاتوں میں آپ جائیں نا، دیہاتوں میں آپ جائیں تو پہلے زمانوں میں ہوتا تھا سردار اور رعیت، جیسے یہاں پہ ہاری وغیرہ ہوتے ہیں مثلا، تو ہر رعیت اپنے سردار کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے. تو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ دو نمبر ہوتے ہیں، ادھر بھی لگ جاتے ہیں ادھر بھی لگ جاتے ہیں، وقت آنے پر جدھر سے فائدہ ملا ادھر چلے گئے، ٹھیک ہے. رعیت ایک ہی کاؤنٹ ہوتے ہیں لیکن ملے دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں. اس معاشرے میں کہتے ہیں پوچھا جائے کہ کس کی رعیت ہے، کہیں گے فلاں سردار کی، لیکن جا کر خوشامد دوسرے کی کر رہے ہو. تو یہ اس سردار کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ دو نمبر ہے، میری رعیت میں ہے صحیح، ٹھیک ہے، لیکن کہتا ہے لیکن یہ ہے دو نمبر، یہ صرف میرا نہیں ہے. لیکن وہ لوگ، یہ آپ جا کے اگر سردار سے پوچھیں گے، ان کو سب سے زیادہ پیار کس سے ہوتا ہے، وہ خود کہتے ہیں. آپ نے شاید ایسا کوئی منظر دیکھا ہو یا بات سنی ہو، جو کہ میں دیہاتی آدمی ہوں اس لیے عرض کر رہا ہوں. کہتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے نا، یہ مر جائے نا میرا دروازہ نہیں چھوڑے گا. یہ بڑے فخر سے بتاتا ہے کہ یہ ایسا میرا نوکر ہے، ایسا میری رعیت ہے، اس کے کوئی ٹکڑے بوٹیاں کر دینا یہ میرا دروازہ نہیں چھوڑے گا. اللہ کو بھی ایسی چاہیے. کہتا یہ بھوکا بھوک سے مر جائے میرے علاوہ، اگر مانگے گا مجھ سے مانگے گا، بھوک سے مر جائے گا کسی دوسرے کے دروازے پہ جا کے مانگے گا، اس کو بڑا پیارا ہوتا ہے. پھر وہ اس کو بھوکا مرنے بھی نہیں دیتا، پھر اس کو بھوکا مرنے بھی نہیں دیتا. میرا ہو کہ اگر پھر اگر لوگوں کو پتا ہو کہ یہ صرف اس کا ہے اور یہ بھوکا مر جائے، تو لوگ تو سردار کو تانے دیں گے، یار یہ اس نے اپنی رعیت کا خیال نہیں رکھا. اور اللہ یہ تانا نہیں سنتا، اللہ تبارک و تعالی یہ تانا نہیں سنتا. خدا بند عالم معرفت کی توفیق عطا فرمائے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد.
اور دین میں اس سے اچھا دین کس کا ہو سکتا ہے جس نے اپنے وجود کو خدا کے سپرد کیا. انہوں نے اسلم وجہ چہرہ جھکا دینے کا یہ ترجمہ کیا, سپرد کر دیا اور نیک کردار بن گیا اور یکسوئی کے ساتھ, یکسوئی حنیف کا ترجمہ کیا. یکسوئی کیا مطلب؟ ہر باطل سے بیزار, حق کی طرف راغب بن کر ملت ابراہیم یعنی آئین ابراہیم کی اتباع کی. اور ابراہیم کو تو اللہ نے اپنا خلیل, دوست ترجمہ صحیح نہیں ہے, دوست کے لیے اور ترجمے بھی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, لفظ خلیل یعنی اندر جس کی محبت اتری ہوئی ہوتی ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اور جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے وہ تو صرف اللہ کا ہے. وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا, اور اللہ ہر چیز پر احاطہ کیے ہوئے ہے. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ, لوگ عورتوں کے بارے میں آپ سے آ کر سوال کرتے ہیں. قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ, اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے, یہ فتویٰ کا لفظ ہے, اللہ تمہیں صحیح علمی بات بتاتا ہے, ٹھیک ہے, اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے عورتوں کے بارے میں. وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ, اور جو کتاب میں تم پر آیات پڑھی گئی, جیسے سورہ نساء کے شروع میں آ گئی تھی, اللہ نے بتایا عورتوں, یتیم عورتوں کی کیا طریقہ کار ہوگا, ان کے ساتھ رویہ کیا ہوگا, ان کی وراثت کے ساتھ تم نے کیا رویہ رکھنا ہے, اور باقی عورتوں کے ساتھ اللہ تمہیں ان کے بارے میں, انہوں نے یفتی کم فتویٰ کا ترجمہ کیا, حکم دیتا ہے. ظاہر ہے اللہ کا فتویٰ کیا ہوتا ہے, حکم ہوتا ہے. فتویٰ کا مطلب ہوتا ہے بالکل صحیح علمی بات, عالمانہ بات, وہ اللہ سے بڑھ کے کس کی ہوگی. اللہ تمہیں ان کے بارے میں حکم دیتا ہے, اور کتاب میں تمہارے لیے جو حکم بیان کیا جاتا ہے وہ کیا ہے, وہ ان یتیم عورتوں کے متعلق ہے جن کا مقررہ حق تم انہیں ادا نہیں کرتے اور ان سے نکاح بھی کرنا چاہتے. یہ کیا کرتے تھے, کہہ دیتے تھے اس کو حق مہر کا کچھ, لیکن نکاح زبردستی کر لیتے تھے, بعد میں حق مہر نہیں دیتے تھے. جو سورہ نساء کے شروع میں گزر چکا, الٹی سیدھے بہانے بنا کے کوئی تہمت لگا دی, کچھ کر دیا, کھا جاتے تھے حق میں, اس پر بدکاری کا الزام لگا دیا. تم ان سے شادی کرنا چاہتے ہو لیکن ان کو مہر نہیں دینا چاہتے, ان کا حصہ جو ہے وہ مَا كُتِبَ لَهُنَّ, جو ان کے لیے اللہ نے لکھا ہوا ہے, لکھ دیا گیا ہے, وہ تم ان کو نہیں دیتے ہو اور چاہتے ہو کہ ان سے نکاح کرو. ان کے بارے میں خدا نے تمہیں بتا دیا, پیچھے گزر چکی ساری آیات. وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الْوِلْدَانِ, اور بچوں میں سے جو کمزور ہے, جو طاقتور نہیں ہے. اس زمانے میں یہ ہوتا تھا قبل اسلام کہ کمزوروں کی چیزیں ہڑپ کر جاتے تھے, جب تک بڑے ہوں گے تب تک کون دیکھے گا, کمزوروں کی مال ہڑپ کر جاتے تھے. تو اللہ تمہیں ان بچوں کے متعلق بھی بتاتا ہے کہ جو بے بس ہیں, اور یتیموں کے بارے میں بھی کہ انصاف کرو. وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَى بِالْقِسْطِ, یتیموں کے بارے میں بھی انصاف کے ساتھ قیام کرو, یعنی ان کے امور کو بڑے انصاف کے ساتھ کرو. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ, اور جو بھی خیر, جو بھی بھلائی تم انجام دو گے, دیتے ہو, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا, تو یقیناً اللہ اس کا اچھی طرح علم رکھتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اللہ العلی العظیم.